बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका अपना प्रोग्राम अपडेट्स जो है, ताज़ा तरीन खबरें और तबसरों के साथ खबर यूसुफ जो है आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है। आज हम बहुत सी खबरें आपके साथ शेयर करेंगे, तबसरे करेंगे कि मुल्क में क्या हो रहा है। सबसे पहले हम जो है वो ये है कि अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आता है तो हमारे यूट्यूब चैनल्स को यूज़ जो है वो ज़रूर आप सब्सक्राइब करवाएं, लाइक के बटन को उसको लाइक करें। अगर आपको आइंदा हमारे फ्यूचर के प्रोग्राम, मुस्तकबिल के प्रोग्राम भी देखने हैं तो जो आइकॉन है वो बेल का, उसको भी क्लिक करें और ऑल पे जाके उसको क्लिक करें ताकि मुस्तकबिल में हमारे जो भी प्रोग्राम होते हैं उसका आप तक पहुंच सके, उनका नोटिफिकेशन जो है वो आप तक पहुंच सके। नहीं, आज की स्टार्ट करते हैं बाकायदा गुफ्तगू का आगाज जो है हम इंटरनेशनल बैन अवी तौर पे जो सूरत हाल है जी गजा में जो सूरत हाल वाक़ हो रही है वहाँ से हम सूरत हाल का आगाज करते हैं कि आरसी जंग बंदी माहदे के बाद भी गजा में इसराइल की रियासती दहशतगर्दी जो है वो जारी है। महफूज राहदारी करार दी गई सलाहुद्दीन स्ट्रीट पर जख्मियों को ले जाने वाली एम्बुलेंस पर मिसाइल हमला कर दिया गया। इसराइली फौज जो है कि अस्पतालों के गिर्द और महफूज राहदारी पर फजाई हमलों में मजीद 100 से ज्यादा जो है वो फलस्तीनी जो है वो शहीद हो गए। गजा में फलस्तीन की तादाद जो है शहीद होने वालों की वो 14,000 से भी तजावज कर चुकी है, जबकि 35,000 से शायद लोग जो है फलस्तीनी जो है वो जख्मी हैं। गजा में जमीनी ऑपरेशन के दौरान एक और इसराइली फौजी जो वो हलाक हो गया। इसराइली फौज के मुताबिक गजा में जमीनी ऑपरेशन में हलाक होने वाली इसराइली फौजियों की तादाद जो है वो 69 हो गई है। ये इस अब थोड़ा सा चलती है कि ये जो मुआहदा हुआ है इसराइल और हमास के दरमियान होने वाले जो आरजी जो जंगबंदी के मुआहदे की तफसीलात क्या है, इसके मतलब कुछ हम आपको बताएंगे कि कतरी वजारत खारजा के मुताबिक जो है इसराइल और हमास के दरमियान आरजी जो है जंगबंदी मुआहदा इंसानी बुनियादों पर हुआ है, जिसके तहत इमदादी सामान गजा ले जाने की इजाजत होगी। कतरी वजारत खारजा की तरफ से कहा गया है कि इमदादी सामान में ईंधन की तरसील भी शामिल है। कतर की वजारत खारजा के तर्जमान माजिदुल इंसारी ने खबर एजेंसी से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि 4 रोजा जंग बंदी में 50 इसराइली ख्वातीन और बच्चों की मरहलावार जो है वो उनकी रिहाई होगी। उन्होंने कहा कि हमास मजीद इसराइली यरगमालियों की रिहाई का अहद करे तो जंग बंदी में तोसी हो सकती है। कैदियों का तबादला हलाल अहमद, इसराइल, कतर और हमास की मुआवनत से अमल में आएगा। इसराइली कैद से 150 फलस्तीनी ख्वातीन और बच्चों की रिहाई के बदले हमास 50 यरगमाली ख्वातीन और बच्चों को रिहा करेगा। ये तो थी हमारी इंटरनेशनल जो न्यूज़ थी जो अब तक उनके मुतल्लिक हम बात कर रहे थे। लेकिन थोड़ा सा चलते हैं मई 9 के वाकयात की जानब से। जो रीजनल पुलिस ऑफिसर हैं, आरपीओ हैं रावलपिंडी के सैयद खुर्रम अली ने 9 मई के वाकयात की तहकीकात और चालान जमा कराने में ताखीर पर खत लिख दिया है। जो है रावलपिंडी में 9 मई वाकयात की तहकीकात के सिलसिले में सैयद खुर्रम अली ने सिटी पुलिस ऑफिसर सीपीओ खालिद हमदानी को इजहार नाराजगी का खत लिखा है। आरपीओ रावलपिंडी ने एसपी पोठवार डिवीजन वक्कास खान को भी इजहार नाराजगी का खत लिखा है। जराये के मुताबिक खत में लिखा गया है कि आरपीओ रावलपिंडी को शिकायत मसूल हुई थी कि 9 मई वाकयात की तफ्तीश में एसपीओ तावन नहीं कर रहे। जराये के मुताबिक आरपीओ ने सीपीओ रावलपिंडी के केपीएसओ सिकंदर अहमद को मुअत्तल करके जेल उनका तबादला कर दिया गया था। आरपीओ रावलपिंडी ने इख्तियारात से तजावुज और बेइंतजामी पर 3 एसएचओ को नौकरी से भी बर्खास्त कर दिया है। आरपीओ रावलपिंडी ने सीपीओ को 9 मई वाकयात की तहकीकात में तेजी लाने की भी हदायत की है। ये तो थी हमारी जो है जो रावलपिंडी के मई 9 के वाकये से जो है वो रिलेटेड है। अब हम मुल्क की सियासत की जानब थोड़ा सा बढ़ते हैं और हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कि पिछले दिनों में आप देख रहे थे कि बिलावल भुट्टो जो है उनके बयानात, अखबारी बयानात, प्रेस कॉन्फ्रेंस और उनकी जलसे जुलूस में जो तकरीर वगैरह थी, तो इलेक्शन का अभी तक माहौल नहीं बन सका, मगर
بڑے میاں اور چھوٹے زرداری کے درمیان وزارت عظمیٰ کی دوڑ شروع ہو چکی ہے۔ پاکستان میں سیاسی درجہ حرارت یوں تو کم کبھی نہیں ہوا، لیکن الیکشن کے دنوں میں سیاسی گولہ باری کا سلسلہ کچھ زیادہ ہی شدت اختیار کر جاتا ہے۔ ایکسکیوز می۔ اپریل 2022 میں پی ٹی آئی حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں بننے والی حکومت کو پیپلز پارٹی نے سپورٹ کیا تھا۔ تب کچھ حلقے اس سوچ کے حامل ہو گئے تھے کہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم میں شامل دیگر جماعتوں کے درمیان یہ اہم آہنگی جو ہے انتخاب تک بھی برقرار رہے گی اور وہ مشترکہ طور پر الیکشن میں حصہ لے گی۔ لیکن ایک ماہ کے دوران جو سیاسی صورتحال سامنے آئی ہے، اس سے واضح ہوتا ہے کہ کچھ سیاسی اتحاد تو بن رہے ہیں اور مزید بھی بنیں گے، لیکن پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اکٹھی ہو الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے۔ وطن واپسی کے بعد نواز شریف جو ہے اپنی پارٹی کو منظم کرنے کی کوششوں میں مصروف ہے، اور یہی کوششیں پیپلز پارٹی کی جانب سے ان کو اچھی نظر نہیں آ رہی۔ اسی تناظر میں ان پارٹیوں کے رہنماؤں کے ایک دوسرے کے خلاف بیانات کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ حال ہی میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ بزرگوں نے سب عہدوں پر رہ کر اپنا شوق پورا کر لیا اور ترقی کا عمل ادھورا چھوڑ دیا، اب قیادت نوجوانوں کے سپرد ہونی چاہیے۔ میں نوجوان ہوں، چنانچہ وزیر اعظم کا جو منصب جو ہے وہ مجھے ملنا چاہیے۔ بلاول بھٹو کی اس خواہش کو کچھ لوگوں کا ناپختہ خواہش کا نام بھی دے رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ محض بلاول بھٹو زرداری ہی نہیں، دوسری پارٹیوں میں بھی نوجوان سیاستدان موجود ہے اور وہ بھی آگے آنے کی خواہش جو ہے وہ رکھتے ہیں۔ تو یہ تو تھی بلاول بھٹو کے حوالے سے جو ہم آپ کو خبر آپ تک پہنچانا چاہتے تھے، لیکن سب سے اہم اور ضروری خبر جو ہے ہم آپ کو دینا چاہتے ہیں کہ ایک ملک ریاض کے حوالے سے خبر جو ہے وہ سامنے آئی ہے کہ آنے والے دنوں میں ملک ریاض آئندہ انٹرویو میں عمران خان کے خلاف جو ہے وہ نیا پنڈورا باکس کھولنے کے لیے تیار ہے۔ پاکستان اس وقت جو ہے مشکل حالات سے گزر رہا ہے، کیونکہ 2040 ملین سے زائد آبادی والا ملک بڑی تبدیلیوں کا مشاہدہ کر رہا ہے۔ درجنوں سیاستدانوں نے سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف چکوا دینے والے انکشافات کیے ہیں، اور تازہ ترین فہرست میں شامل ہونے والا پراپرٹی ٹائکون ملک ریاض ہے۔ پی ٹی آئی کے اندرونی خلفشار کے بعد عمران خان کے بہت سے قریبی ساتھی سابق کرکٹ سٹار کے خلاف ناقابل سماعت کہانیاں کا انکشاف کر رہے ہیں، اور اب سینئر صحافی جاوید چودھری نے ایک نیا ویلاگ شیئر کیا ہے جس میں انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ پراپرٹی ٹائکون آنے والے دنوں میں نیا پنڈورا باکس کھولنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ چودھری نے آنے والے انٹرویو کے جو انکشافات کرتے ہوئے جو 3 نکات کے گرد گھومتا ہے، پہلا، سپریم کورٹ کی جانب سے بحریہ ٹاؤن پر عائد 460 یعنی کہ 460 ارب روپے کا جرمانہ، سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا کردار اور اس کے بدلے میں مبینہ کک بیکس ہے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ پراپرٹی ٹائکون ملک ریاض 2014 کے احتجاج کے بارے میں بھی نئے چکا دینے والے دعوے کریں گے، جو اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف کو ہٹانے کے لیے 62 افراد نے منظم کیا تھا۔ وہ آصف زرداری اور نواز شریف کو پی ٹی آئی چیئرمین کے خلاف ایک ساتھ بیٹھنے سے روکنے میں اپنا کردار پر بھی روشنی ڈالیں۔ ٹی وی شو کے ہوسٹ جو ہے جاوید چودھری نے انٹرویو کی صحیح تفصیلات کا ذکر تو نہیں کیا، لیکن انہیں یقین ہے کہ ملک جو ہے وہ آنے والے دنوں میں اہم دھماکے جو اس سلسلے میں اہم دھماکے جو سامنے آئیں گے۔ تو یہ تو تھی آج کی خبریں اور تبصرے۔ آپ کو امید ہے کہ آپ کو ہمارا پروگرام جو ہے وہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہے تو برائے مہربانی ہمارے یوٹیوب کے چینلز کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اپنے عزیزوں کو، دوستوں کو، فیملیز کو، سب کو اس طرف راغب کریں کہ وہ اس چینل کو کرائیں۔ ہم آپ تک کوشش کریں گے کہ اپڈیٹ جو ہیں اور بہترین تجزیوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں ہمیشہ حاضر ہوں اور آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، اور جاتے جاتے ایک اور بات جو ہم آپ سے کہنا چاہتے ہیں کہ
بیل کا جو آئیکن ہے اس پہ بھی کلک کیجئے گا، اور جو اس کے بعد آل آئے گا اس پہ بھی کی، تاکہ مستقبل میں جو ہمارے پروگرام ہوتے ہیں یا ہماری لائیو جو براڈ کاسٹ بھی ہوتی ہے، ہم آپ کو ریچ آؤٹ کریں اور آپ کو نوٹیفیکیشن جو ہے آپ تک پہنچے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہم انشاءاللہ کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔